السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم سامعین گرامی جو حضرات حج کی نیت سے مکہ المکرمہ تشریف لے جاتے ہیں تو حج کے دوران ایام قربانی میں انہیں ایک منا میں قربانی دینی پڑتی ہے جو حج کا ایک حصہ ہے مگر صاحب نصاب ہونے کی حیثیت سے اس کے علاوہ ان پر ایک قربانی اور واجب ہوتی ہے جیسا کہ وہ ہر سال اپنے وطن میں دیتے رہیں تو مسئلہ یہ ہے کہ اگر 15 دن سے زیادہ قیام کا ارادہ مکہ المکرمہ میں ہو تو ان پر قربانی واجب ہوگی ایک قربانی وہ یا تو مکہ المکرمہ میں یا اپنے وطن میں یا کسی اور مقام پر اگر دے دلا دیتے ہیں تو ان کی قربانی ادا ہو جائے گی اور جو ان پر جو ہے قربانی کرنے کی ذمہ داری تھی وہ پوری ہو جائے گی مگر کوئی صاحب اگر 15 دن سے کم کا ارادہ رکھتے ہوں تو ان کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ وہ مسافر کے حکم میں ہیں اور مسافر پر قربانی واجب نہیں ہے مگر پھر بھی اگر وہ قربانی دے دیں تو ان کی قربانی عند اللہ مقبول ہے اور اس پر اجر و ثواب بھی ملے گا دوسرا ایک مسئلہ یہ ہے کہ فرض کر لیں کسی پر قربانی واجب ہو اور قربانی کے ایام میں یعنی 10، 11 اور 12 ذی الحج کی تاریخوں میں اسے قربانی کا جانور دستیاب نہ ہو یا جانور تو موجود ہو مگر کسی وجہ سے وہ قربانی نہ دے سکتا ہو تو بعد میں اس جانور کو صدقہ کرنا پڑے گا اور اگر جانور نہیں خریدا ہے تو ایک اوسط درجے کے بیچ کے درجے کے درمیانی درجے کے بکرے کی قیمت اسے صدقہ کرنی پڑے گی اور اگر کوئی صاحب نصاب نہیں ہے لیکن قربانی کا جانور قربانی کی نیت سے خرید چکا ہے پھر ان 3 دنوں میں اگر قربانی نہیں کر سکا تو اس پر بھی اپنے خریدے ہوئے جانور کا صدقہ کرنا ضروری ہوگا اسی طرح جس شخص پر قربانی واجب تھی اس نے قربانی کا جانور خرید لیا پھر وہ جانور گم ہو گیا چوری ہو گیا یا مر گیا تو ضروری ہے کہ اس کی جگہ پہ دوسری قربانی کرے اور اگر دوسری قربانی کے بعد گم ہونے والا یا چوری ہونے والا جانور مل جائے تو بہتر ہے کہ اس کی بھی قربانی کر دے لیکن اس جانور کی قربانی اس پر واجب نہیں ہے اور اگر یہ شخص غریب ہے اس پر پہلے سے قربانی واجب نہ تھی نفلی طور پر اس نے قربانی کا جانور خرید لیا پھر وہ جانور مر گیا گم ہو گیا تو اس کے ذمے دوسری قربانی واجب نہیں ہے البتہ اگر گمشدہ جانور قربانی کے دنوں میں مل جائے تو اس کی قربانی کرنا واجب ہوگی اور قربانی کے دنوں کے بعد ملے تو اس جانور کا صدقہ کرنا اس کے لیے ضروری ہوگا واللہ اعلم